السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں کرن ارشاد۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ محکمہ سوئی گیس اور ریسکیو 1122 شیخوپورہ نے مل کر سیفٹی اینڈ کنزرویشن آگاہی واک نکالی۔ مزید اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے بیورو چیف طاہر خان۔ محکمہ سوئی گیس اور ریسکیو 1122 کے زیر اہتمام لاہور روڈ پر گیس سیفٹی اینڈ کنزرویشن آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا، جس کی قیادت آر ایم ریاست باجوہ اور ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر رانا اعجاز احمد نے کی۔ واک کا مقصد سردیوں کے موسم میں سوئی گیس کا کم سے کم استعمال اور حفاظتی انتظامات کے متعلق آگاہی تھا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ریاست باجوہ نے کہا کہ شدید سردی کی آمد آمد ہے، جس کے ساتھ ہی سوئی گیس کا استعمال بڑھ جاتا ہے۔ شہریوں کو چاہیے کہ وہ گیس کا کم سے کم استعمال کریں، سولر واٹر ہیٹر کے استعمال کے علاوہ کوئی اور گیزر استعمال نہ کریں اور گیس کی بچت کو یقینی بنائیں۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر رانا اعجاز احمد نے حفاظتی انتظامات کے حوالے سے بتایا، شہری شدید سردی میں گیس ہیٹر کا استعمال نہ کریں اور رات کو سوتے وقت سوئی گیس پر چلنے والے چولہے لیمپ ہیٹر کو بند کر کے سوئیں۔ حفاظتی اقدامات کرنے سے ہی اپنی زندگیاں محفوظ رہ سکتی ہیں۔ آگاہی واک کا میں کنٹرول روم انچارج سید مشتاق شاہ، ریسکیو اینڈ سیفٹی آفیسر علی عمران چودھری، ارشد محمود ڈوگر، ایڈمن آفیسر تنویر گل، بلال فضل، وسیم اختر منج، بلال لودھی، محمد ایوب، میڈیا کوآرڈینیٹر شاہد حسین سمیت ریسکیو اہلکاران و سوئی گیس کے ملازمین نے شرکت کی۔ جی